یہاں ایک بڑی اہم بات پتہ چل رہی ہے، اور وہ یہ کہ جنات سب کچھ نہیں جانتے ہوتے. ہمارے ہاں عام طور پر لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ جن علم غیب رکھتے ہیں، جو کہ انتہائی غلط نظریہ ہے. اور شاید جنوں کو لوگوں کے دلوں کی باتیں بھی پتہ ہیں، اور جن چھپی ہوئی چیزیں بھی جانتے ہیں. نہیں جانتے. پہلے تو انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ آسمانوں پہ کیوں پیرا لگ گیا، اور پھر وہ یہ نہیں سمجھ پا رہے تھے کہ مسئلہ کیا ہے. اور یہ بات پیچھے بھی آپ پڑھ چکے ہیں کہ جب سلیمان علیہ السلام کی وفات ہوئی تو ان کو پتہ ہی نہیں چلا، جب تک کہ ان کی عصا کو دیمک نے کھا کے کھوکھلا نہ کیا اور وہ گرے نہیں. فلما خر تبینت الجن لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین، کہ وہ اتنی دیر اس مشقت کے عذاب میں نہ رہتے اگر انہیں پتہ چل جاتا کہ سلیمان فوت ہو چکے ہیں. تو یہ بھی ہمیں اچھی طرح معلوم ہونا چاہیے کہ جن علم غیب نہیں رکھتے، ان کا علم بھی محدود ہے. کئی لوگ باقاعدہ روحوں کو بلا کر اور ان سے غیب کی خبریں معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے تمام اعمال جو ہیں نہ صرف یہ کہ دنیاوی اعتبار سے نقصان دہ، بلکہ آخرت کے اعتبار سے بھی انسان کو برباد کرنے والے ہیں. تو ایسی سب چیزوں سے بچنا چاہیے. سلیمان علیہ السلام کے لیے تو باقاعدہ مسخر تھے، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا، ہم پہلے بیٹھا کرتے تھے وہاں، ہاں اور اب کیا ہوا. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ، یہ اس دور کی بات. اصل میں یہ تو قرآن کی حفاظت کے لیے تھا کہ یہ قرآن کا کوئی حصہ اترنے سے پہلے زمین پر لا کے یہ نہ کہے کہ یہ تو ہمیں بھی پتا ہے. یا کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جبریل امین کے ذریعے وحی بھیجی، اور وہاں سے جب وہ لے کر آتے تھے تو بیچ میں کسی کی کوئی مداخلت نہیں ہوتی تھی. وما تنزلت به الشیاطین، کہ اس کو شیطانوں نے نہیں اتارا. تو یہ پہرا اس وجہ سے تھا. رہا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چھا جانا، یعنی کسی ایک چیز کا دوسرے کے اوپر چھا جانا. تو بعض اوقات جن انسان کے اوپر چھا جاتا ہے، اس کی عقل پہ وہ بے ہوش ہو جاتا ہے یا وہ بہکی بہکی باتیں کرنے لگتا ہے، ایسا ممکن ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ جاہلیت کے زمانے میں جب عرب کسی سنسان وادی میں رات گزارتے اور پکار کر کہتے ہم اس وادی کے مالک جن کی پناہ مانگتے ہیں. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اگر کسی جگہ پانی یا چارہ ختم ہو جاتا تو خانہ بدوش بدو کسی اور جگہ کو تلاش کرنے کے لیے دوسرے کو بھیجتے جہاں پانی چارہ ملتا، اور جب وہاں پر اترتے وہ لوگ پانی والی جگہ پر تو بھی کہتے ہم اس وادی کے رب کی پناہ مانگتے ہیں تاکہ یہاں ہم ہر آفت سے محفوظ رہے. یعنی وہ سمجھتے تھے کہ جنوں میں ہم سے زیادہ طاقت ہے اور وہ ہمارا خیال رکھ سکتے ہیں اور ہمیں ہر مصیبت سے بچائیں گے. ایسے ہی جیسے اللہ کے بارے میں ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ہر مصیبت سے بچائے گا. اور ہمیں وہ جو دعا سکھائی گئی ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اگر کوئی شخص اس کو پڑھتا ہے تو اس زمین پر پائے جانے والے شر سے محفوظ رہتا ہے. اور اسی طرح وہ حدیث میں آتا ہے نا کہ جو شخص صبح کے وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے وہ شام تک اجیر من الجن، جنوں سے پناہ میں رہتا ہے. یعنی اللہ کی پناہ میں ہوتا ہے اور جنوں سے بچ جاتا ہے، محفوظ رہتا ہے، وہ اس کو نقصان نہیں دے سکتے. جن انسانوں کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں اور جن سانپ کی شکل میں بھی آتے ہیں. اس کے بارے میں یہ ایک کتاب ہے جن اینڈ ہیومن سکنس، اور اس میں قرآن پاک اور احادیث کے ریفرنس کے ساتھ جواب موجود ہیں. صحیح مسلم کی روایت ہے جس میں آتا ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو ایک جن آپ کا دھیان ہٹانے کے لیے آ گیا. تو اس موقع پر آپ نے فرمایا ان ادب اللہ ابلیس جاء بشہاب من نار لی جعلہ فی وجہی، کہ اللہ کا دشمن ابلیس آیا ایک شعلے کے ساتھ آگ کے تاکہ میرے چہرے پہ ڈالے. فقلت اعوذ باللہ منک ثلاث مرات، تو میں نے تین مرتبہ اعوذ باللہ منک پڑھی. ثم اردت اخذہ، پھر میں نے ارادہ کیا کہ میں اس کو پکڑ لوں. واللہ لولا دعوت اخی سلیمان، اللہ کی قسم اگر میرے بھائی سلیمان کی یہ دعا نہ ہوتی لاصبح موثقا، میں اس کو باندھ دیتا. یلعب بہ ولدان اہل المدینہ، تو مدینہ کے بچے جو تھے وہ اس کے ساتھ آ کے کھیلتے، یعنی اس کو میں ستون کے ساتھ مسجد کے باندھ دیتا. تو اصل میں سلیمان علیہ السلام نے دعا مانگی تھی نا کہ رب ہب لی ملکن لا ینبغی لاحد من بعدی، اور اس میں چونکہ ان کی حکومت جنوں پر بھی تھی تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کا احترام کرتے ہوئے جن کو قابو میں نہیں کیا اور اس کو چھوڑ دیا. اور اس میں اور بھی واقعات ایسے ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو نکالا اور اسے جانے کے لیے کہا. اگر کوئی ایسا واقعہ ہو یا کوئی ایسی چیز نظر آئے تو اس کے لیے ایک تو یہ پڑھنا چاہیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا،
اعوذ باللہ من کا. اور ویسے بھی جن جو ہیں وہ گندی جگہ پہ رہتے ہیں تو جیسے ٹوائلٹ میں جانے سے پہلے کیا حکم ہے؟ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. وہ دعا پڑھنی چاہیے تاکہ انسان ان سے محفوظ رہے. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کے وقت جو اجوا کھجور کھانے کے لیے کہا کہ وہ ہر طرح کے زہر اور اس طرح کی تمام چیزوں سے انسان کو محفوظ رکھتی ہے. اور سب سے بڑھ کر اللہ کا کلام ہے کہ جو انسان کو ان چیزوں سے مقابلے کے لیے مضبوط کرتا ہے. ایک اور بات یہ کہ کبھی ایسا کوئی شخص آپ دیکھیں یا کسی کو کوئی ایسی چیز تو اس کو آیت الکرسی پڑھ کے تو کہیں کہ آپ چلے جاؤ یہاں سے، آپ کا یہاں کوئی کام نہیں. کیونکہ اللہ نے انسان کو جنوں پر فوقیت دی ہے. ہمارے ہاں ایک اسکالر، ہم نے ان کو دو تین دفعہ لیکچر کے لیے بھی بلایا اور ان کی کیسٹ شاید جہاں بھی پہنچی ہوں، متین ہاشمی صاحب جو ہیں، اور وہ بس اتنا ہی کرتے تھے کہ جب کسی کے بارے میں پتہ چلتا کہ ان کو ایسی شکایت ہے تو وہ صرف بول کے کہتے تھے کہ یہاں سے چلے جاؤ، اور چلے جاتے تھے جن.